السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو کا عنوان ہے جمعے کے دن وہ اعمال جن پر عمل کرنے سے اللہ تبارک و تعالی آپ کے نام اعمال میں ایک سال کے روزے اور ایک سال کی نماز کا ثواب ہر ہر قدم پر لکھیں گے۔ تو دوستو، وہ اعمال کیا ہیں ان کو ہم جان لیتے ہیں۔ پہلا ہے صبح کو اور دنوں سے کچھ پہلے اٹھنا۔ نمبر دو ہے غسل کرنا۔ نمبر تین صاف کپڑے پہننا۔ نمبر چار مسجد میں جلد جانے کی فکر کرنا۔ نمبر پانچ مسجد پیدل جانا۔ نمبر چھ امام کے قریب بیٹھنے کی کوشش کرنا۔ نمبر سات اگر صفیں پر ہیں تو صفوں کو پھاند کر آگے نہ بڑھنا۔ نمبر آٹھ اپنے کپڑوں سے یا بالوں سے لہو و لعب نہ کرنا۔ نمبر نو خطبے کو غور سے سننا۔ اس کے علاوہ جمعے کے دن جو سورہ کہف پڑھے گا اس کے لیے عرش کے نیچے سے آسمان کے برابر بلند ایک نور ظاہر ہوگا جو قیامت کے اندھیرے میں اس کے کام آئے گا، اور اس جمعے سے پہلے جمعے کے تمام خطایا اس کے معاف ہو جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جمعے کے دن مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو۔ اس روز درود میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور درود میرے حضور پیش کیا جاتا ہے۔ تو دوستو، جمعہ کے دن کرنے والے یہ اعمال ہیں، اگر ہم ان اعمالوں کو کر لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے جو ہے نام اعمال میں ایک سال کے روزے اور ایک سال کی نماز کا جو ثواب ہے وہ لکھیں گے۔ تو اللہ پاک مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔